هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي آخر، ألا لا نبي بعدي، سيكون خلفاء فيكثرون. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. معزز دوستو، مسلمان وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی کا سچا فرما بردار اور اطاعت گزار ہو. مسلمان کی تعریف یہ ہے کہ وہ اپنے ارادے اور خواہش کو ختم کر کے اللہ کے احکامات کی پوری اطاعت کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ صدق دل سے وابستہ ہو جائے، اسے اس بات کا یقین ہو کہ اس کائنات کا نظام چلانے والی ذات صرف اور صرف ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں پر ایک بنیادی حکمرانی عطا کی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. رسالت کا مقصد اللہ کا ایک ایسا نمائندہ خلیفہ جو دنیا میں خلیفۃ اللہ فی الارض بن کر انسانیت کی ترقی کا ایک واضح اور مکمل پروگرام انسانیت کے سامنے رکھتا ہے اور اس کا عملی نفاذ کرتا ہے. یہ بات طے شدہ ہے کہ کوئی انسانی معاشرہ بغیر نظم و ضبط اور ڈسپلن، بغیر کسی حکومت کے قائم نہیں رہ سکتا. حکومت کا قائم کرنا جو انسانیت کی اجتماعی فلاح و بہبود کے لیے کردار ادا کرے، ہر معاشرے کی بنیادی فطرت. امام شاہ ولی اللہ دہلوی فرماتے ہیں کہ خواہ وہ ارتفاق اول کی وہ سطح ہو جہاں ابتدائی دور میں انسانیت چند گھرانوں پر مشتمل تھی، پہاڑوں پر بسنے والا کوئی چھوٹے سے چھوٹا قبیلہ بھی کیوں نہ ہو، اس کا بھی کوئی نہ کوئی سردار ہوتا ہے، اس کا بھی کوئی نہ کوئی سربراہ ہوتا ہے، اور وہ سربراہ تسلیم شدہ قواعد و ضوابط کے مطابق اپنے قبیلے اور برادری کا نظم و نسق قائم کرتا ہے. انسانیت جب حیوانیت سے الگ اور ممتاز حیثیت کی حامل ہے تو اس کی امتیازی خصوصیت یہی ہے کہ انسان اجتماعیت پسند ہے، اور اپنی اس اجتماعیت کی تعمیر و تشکیل کے لیے کسی نہ کسی سربراہ حکومت، کسی نہ کسی نظم و ضبط کو چلانے والی خلافت و حکومت کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے بغیر کوئی معاشرہ آگے نہیں بڑھتا. نظریہ صحیح ہو یا غلط، اس کے نفاذ کے لیے اتھارٹی کی ضرورت ہے. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء آئے ہیں،
ان تمام انبیاء کا بنیادی متمع نظر انسانی معاشروں میں ایسا ڈسپلن قائم کرنا ہے کہ انسانی اجتماعیت مجموعی طور پر ترقی کی منازل طے کرے، آگے بڑھے، ان کے جو اجتماعی امور ہیں وہ صحیح طریقے سے سر انجام پائیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اسی علمی استعداد اور حکمرانی کی اسی صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا گیا ہے۔ آدم کی تخلیق کے وقت جب آدم کے بارے میں اللہ نے فرشتوں سے کہا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، تو دراصل یہی وہ خلافت ہے جس میں نظم حکومت لازمی ہے۔ خلافت کا لفظی ترجمہ حکومت، حکومت کا قائم ہونا ہے، اور یہ حکومت اور نیابت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے حاکم اعلیٰ، شہنشاہ مطلق، مالک الملک ہیں، ایسے ہی انسان کے اندر یہ صلاحیت اور استعداد پیدا کی ہے کہ وہ اپنے دائرے میں، اپنے سماج میں، اپنے معاشرے میں تمام چیزوں کا ایک ایسا نظم نسق قائم کرے کہ ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر صحیح اور درست ہو۔ تمام حیوانات، تمام نباتات، تمام معدنیات انسان کے تصرف میں دے دی گئی، حتیٰ کہ سورج اور چاند کے بارے میں بھی اللہ نے کہا کہ سخر لکم الشمس والقمر، سورج اور چاند بھی تمہارے لیے مسخر کیے گئے ہیں، تمہارے نفع اور فائدے کا کام کر رہے ہیں، تمہاری اجتماعیت اور تمہاری حکمرانی کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں۔ تمام چیزوں کو، آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تھا، جب فرشتوں کو حکم دیا گیا ہے تو باقی جتنی مخلوقات ہیں انہیں بھی کہا گیا کہ وہ آدم کو سجدہ کرے، اس کا حکم مانے، وہ جیسے چاہے ویسے کرے، کیونکہ اس آدم کا امتحان لینا ہے کہ یہ اچھا خلیفہ بنتا ہے یا برا، حکومت اچھی طرح چلاتا ہے یا بری طرح سے۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تمہیں ہم موت دیں گے، خلق الموت والحیات، یہ اس لیے ہے کہ لیبلوکم ایوکم احسن عملا، تاکہ تمہیں آزمایا جائے کہ تم کیسا عمل کرتے ہو، اچھی طرح کی حکمرانی اور خلافت قائم کرتے ہو یا بری طرح کی حکومت قائم کرتے ہو۔ تمہارے اختیار میں جب اس کرۂ ارض کی تمام اشیاء دے دی گئی ہیں تو ان کا استعمال کیسے کرتے ہو، ایک جانور کا استعمال کیسا ہوگا، ایک درخت اور نباتات کا استعمال کیسا کرو گے، اور جب اجتماعی طور پر تم اپنی انسانیت کی سطح پر کوئی نظام بناؤ گے تو دوسرے انسانوں کے ساتھ تمہارا رویہ کیا ہوگا، معاشرے ایک دوسرے کے تعاون سے بنتے ہیں، انسان ایک دوسرے سے تعاون کرتا ہے، اس لیے تعاون کا اصول بتلا دیا کہ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، ایک دوسرے سے تعاون بھی کرنا ہے تو نیکی اور تقوی کے اصول پر ہے، نہ کہ گناہوں اور ظلم کی اساس پر ہے۔ گویا کہ انسانی اجتماعیت کا یہی امتحان ہے۔ آدم کو زمین پر اسی لیے اتارا گیا، اس کی اولاد کی پرورش اور نشو و ارتقاء اسی لیے ہوا کہ وہ ایک ایسی اچھی اجتماعیت اور حکمرانی کا نظام بنائے کہ جس میں تمام انسان ایک دوسرے کے لیے تعاون کا کردار ادا کریں، اور جتنی مخلوقات ان کے ماتحت کی گئی ہیں ان کا بھی صحیح اور مثبت استعمال کریں۔ جو جانور جس مقصد اور جس صلاحیت کے تحت پیدا کیا گیا ہے اس کا اسی کے مطابق استعمال کرنا، اس کے مطابق ہی اس کے ساتھ سلوک کرنا، یہ حکم دیا گیا ہے۔
وہ تمام جانور جو انسانیت کے لیے مضر تھے، زہریلے تھے، انسانی جسم میں اس کے حیوانی تقاضوں کو ابھار کر اصل انسانیت سے دور کرنے والے تھے، وہ سب حرام قرار دے دیے گئے، اور وہ جانور جو اس کی حیوانیت کو مضبوط بنا کر ترقی کی منازل طے کرنے کا ذریعہ اور سبب بننے والے تھے، وہ سب حلال قرار دے دیے۔ درختوں میں وہ درخت جس کے پھل فروٹ اور غذائیت انسانی جسم کی نشو و ارتقاء کے لیے کردار ادا کرتی ہے، وہ تمام جائز قرار دے دیے گئے، اور وہ تمام زہریلے پودے اور زہریلی چیزیں جو انسانیت کے لیے نقصان دہ تھی وہ ممنوع قرار دے دی۔ یہی حال معدنیات کا ہے کہ جتنی معدنیات انسان کے لیے مفید تھیں انہیں لازمی اور ضروری قرار دے دیا گیا، اور جتنی معدنی چیزیں زہر کے طور پر انسانیت کے جسم میں اثر کرتی تھیں وہ ممنوع قرار دے دیا۔ اب اس کا انتخاب کرنے کی صلاحیت اور استعداد انسان کو دی گئی کہ یہ خود پرکھے کہ ان معدنیات میں سے کون سی چیزیں انسانیت کے لیے مفید ہیں۔ انسانیت نے ہزاروں سال کے ارتقاء سے یہ سمجھا، صحیح اور غلط میں فرق اور امتیاز کیا، اسی طرح نباتات کو پرکھا کہ کون سی چیزیں انسانیت کے لیے مفید ہیں، ان کو انسانیت نے قبول کر لیا، اور کون سی چیزیں ہیں جو انسانیت کے لیے نقصان دہ ہیں تو انہیں رد کر دیا گیا۔ گویا کہ ہر وہ چیز جو انسانیت کے لیے مفید تھی انسان نے اپنے تجربے اور مشاہدے سے اسے دریافت کیا۔ طبیعت کا یہ بنیادی قانون اور ضابطہ آدم سے جو ابھی تک چلا آ رہا ہے، اس کی خصوصیت یہ رہی کہ مفید اور اچھی چیزیں سوسائٹی کے لیے برقرار رکھی جائیں، ان کو آگے بڑھایا جائے، پروموٹ کیا جائے، اور جو انسانیت کے لیے مضر چیزیں ہیں انہیں رد کر دیا جائے تجربات سے، مشاہدات سے۔ اور کہیں اگر انسان کی عقل نے کام نہیں کیا، عقل اس سے آگے سوچنے کی اہلیت اور صلاحیت نہیں رکھتی، تو انبیاء علیہم السلام نے آ کر بتلا دیا کہ یہ چیز انسانیت کے لیے مفید ہے اور یہ چیز مضر ہے۔ انبیاء علیہم السلام دنیا میں سب سے زیادہ عقل الناس، انسانیت میں سب سے زیادہ عقل مند، تو ان کی عقلوں نے اپنے تجربات و مشاہدات اور اپنی سوچ اور غور و فکر سے چیزیں بتلائیں، اور جہاں ان کی فکر بھی ختم ہو گئی تو اللہ نے فرشتہ بھیج کر وحی کے ذریعے سے بتلا دیا کہ یہ کام ہے۔ نبی کے جو علوم دنیا میں آتے ہیں وہ کئی قسم پر مشتمل ہیں، تجربات بھی ہیں، مشاہدات بھی ہیں، غور و فکر بھی ہے، اجتہادات بھی ہیں، استنباطات بھی ہیں، اور وہ بھی ہیں جن کو اللہ پاک نے براہ راست حکم دے کر کہا کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو۔ تو یہ تمام کام اس لیے بتلائے گئے، یہ علم اور شعور اس لیے دیا گیا، یہ سائنس اور ٹیکنالوجی اور ترقیات انسانیت کو اس لیے دی گئیں کہ وہ انسانیت کے لیے جو مفید چیز ہے اس کو حاصل کرنے کا سسٹم بنائے، طریقہ کار اختیار کرے۔ اور اگر کہیں کچھ انسان، دشمن سماج غلط کردار ادا کریں تو اپنی اتھارٹی اور طاقت سے انہیں روکا جائے۔ کوئی فرعونی کردار ادا کرنے والے ہوں، کوئی نمرودی کردار والے ہوں، کوئی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے والے ہوں، تو ان کو طاقت اور قوت سے روکا جائے۔ یعنی وہ انسان جو دراصل حیوان بن گئے، درندے بن گئے، بظاہر جسم انسانیت کا ہے لیکن عمل اور کردار وہ انسان دشمنی کا ہے، جانوروں کیسا ہے، تو ان کے لیے حکم دیا گیا کہ ان کو راستے سے ہٹایا جائے۔ جیسے انسان اپنی طاقت اور قوت سے حیوانوں میں اچھے اور غیر اچھے کی تقسیم کر کے جو مفید ہوتا ہے انہیں برقرار رکھتا ہے، اور جو کتا باولا ہو جائے اسے گولی مار دی جاتی ہے، جو خنزیر فصلوں کو اجاڑے اسے بھی راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، جو شیر انسانوں میں آ کر انسانوں کو چیر پھاڑ کھڑے اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور گائے خود پالتا ہے، بکریاں خود پالتا ہے،
اس کے نشو و ارتقاء کے لیے طریقے سوچتا ہے، کیسے زیادہ سے زیادہ گوشت اور اون اور چمڑا حاصل کرنے کے لیے ہمیں جانور پالنے ہیں، گویا کہ جو مفید جانور ہیں ان کے پالنے کا کام کرتا ہے، اور جو نقصان پہنچانے والے زہریلے جانور ہیں ان کو مارتا ہے۔ سانپ انسانی معاشرے کے اندر آ جائے تو اس کو مارا جاتا ہے، بچھو ہے اسے مارتے ہیں، کیوں کہ وہ انسانی جسم کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اور شیطان، اسی لیے انہیں کہا گیا کہ وہ شیطان کے زیر اثر انسان کا دشمن بنتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، ایک بچھو آیا اور اس نے ڈنگ مارا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں ہی اسے مار دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیطان ہے، بچھو سانپ نظر آئے تو نماز میں بھی اسے مار سکتے ہیں کیونکہ وہ انسانوں کے لیے نقصان دہ، یہ اصل میں شیطان ہے۔ انسان کا جو بھی دشمن ہے وہ شیطان ہے۔ اب یہ زہریلا جانور انسانیت کے لیے نقصان دہ تھا تو اس کو نماز کی حالت میں بھی مارنے کا حکم دیا۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ تمام جب جانوروں میں ہے، ایسے ہی نباتات، گوشت خور پودے، ان سے دور بھاگا جاتا ہے، اور جو انسان دوست پودے ہیں انہیں کاشت کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے ہم کہتے ہیں درخت اگاؤ، ہاں جی، تاکہ آکسیجن بہتر ہو، ہمارا انسانی جو ماحول ہے وہ صحیح ہو۔ آپ دیکھیے کہ انسانیت اپنے ارتقاء کے ہر مرحلے میں اچھے اور برے کے درمیان تمیز کرتی رہی ہے، اور اس کے مطابق معاشروں کا ارتقاء جاری رہا ہے۔ حکومتوں کے قائم کرنے کا بھی بنیادی مقصد یہ رہا کہ وہ اجتماعی طاقت اور اجتماعی اتھارٹی کے ذریعے سے انسانیت کے لیے مفید چیزیں مہیا کرنے کا نظم و نسق کرے۔ ایک فرد انفرادی طور پر وہ کچھ حاصل نہیں کر سکتا جو اجتماعی طاقت سے ایک حکومتی اتھارٹی کر سکتی ہے۔ اسی طرح انسانوں میں بھی جو چور ڈاکو قاتل لٹیرا انسان دشمن ہے، اس کو کوئی بھی معاشرہ برداشت نہیں کرتا، دہشت گرد ہے، انسانیت کے لیے تباہی اور بربادی کا باعث بنتا ہے، تو اس کا خاتمہ کیا جاتا ہے۔ اگر کسی انسان نے انسان کو قتل کر دیا تو بدلے میں قرآن کہتا ہے قتل کرو، اس کی جان لی جائے تاکہ لوگوں کو یہ تنبیہ ہو جائے کہ آئندہ کوئی انسان کسی دوسرے انسان کی جان نہ لے۔ کسی نے کسی کا مال چرایا ہے، چوری اپنے قانونی نظام کے تحت ثابت ہو گئی تو ہاتھ کاٹ دو، مجرم ہے، اس نے انسانی محترم مال کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے، ڈاکو ہے، ڈاکو کی سزا سخت ترین مقرر کی کہ راستہ روکتا ہے، رستہ گیر ہے، راستہ روک کر لوگوں سے مال لوٹتا ہے، تو اگر اس نے صرف مال لوٹا ہے علل اعلان دن دہاڑے سڑک پر چلتے ہوئے، تو اس کا ہاتھ بھی کاٹو پاؤں بھی کاٹو، کیونکہ چل کر آیا ہے راستہ روکنے کے لیے، تو اس نے اپنے پاؤں کا غلط استعمال کیا ہے، کاٹ دو اس کا، اور ہاتھ بھی کاٹ دو۔ حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک دفعہ ڈاکہ کرے یا چوری کرے ہاتھ کاٹ دو، دوبارہ کرے دوبارہ کاٹ دو، چوتھی دفعہ کرے تو دوسرا پاؤں کاٹ دو، اور اگر پھر بھی کیا ہے چوری کرے تو قتل کر دو۔ یہ اب انسانوں کے معاشرے میں رہنے کے قابل نہیں ہے، یہ اجتماعیت کا حصہ رہنے کی صلاحیت اور استعداد نہیں رکھتا۔ انسانیت کو بچانا ہے اس انسان سے جو انسان نہیں رہا، جس میں انس نہیں رہا، محبت نہیں رہی، انسانیت دشمنی کا کردار ادا کرتا ہے۔ تمام تر اجتماعیتیں ابتدا سے لے کر بین الاقوامی سطح تک کی اس کام کے لیے ہوتی ہیں کہ وہ انسانیت کے لیے بنیادی امور کو عمل میں لانے کے لیے کردار ادا کرے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ لیکن عجیب بات کہ آدم سے لے کر آج سے 250-300 سال پہلے تک انسانیت اور ہر حکومت نے اسی چیز کو بنیاد بنا کر کام کیا، لیکن یہ جب سے دنیا میں یورپین بھیڑیوں نے تسلط حاصل کیا ہے، برطانوی سامراج نے، یورپین لٹیروں نے، ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہندوستان پر قبضہ کیا، یہی گورے جب امریکہ پہنچ کر وہاں کے ریڈ انڈین کو تباہ و برباد کیا،
انہوں نے آسٹریلیا کے جنگلوں میں آگ لگا کر وہاں کی آبادی کو نیست و نابود کیا۔ انہوں نے ایک نیا ٹرینڈ متعارف کرایا کہ انسانیت میں انسانیت کے بجائے مقامی انسانیت کو تباہ و برباد کر کے اپنی غلامی میں لیا جائے، اور قتل و غارت گری کے نئے طریقے ایجاد کیے گئے۔ اور جنگ عظیم اول میں جو قتل عام کیا گیا کروڑوں انسانوں کا، دنیا کی کسی جنگ میں نہیں ہوا۔ جنگ عظیم دوم میں اس سے بھی زیادہ تباہی اتاری، ایسی گیسز دریافت کرائیں ان یورپین بھیڑیوں نے کہ جرمنی کے مقابلے میں اس یہودی سے، سائنسدان سے، وہ تمام گیسز بنا کر تباہ و برباد کیا پورے یورپ کو، جس کی وجہ سے ان کو کامیابیاں حاصل ہوئیں، اور اسی یہودی کے انعام میں اس کو اسرائیل بنا کر دیا۔ کہا کہ انعام دو، کیا انعام دے؟ انہوں نے کہا ایک ہی، میرا انعام یہ ہے کہ یہاں یہودیوں کا خنجر گھونپ کر فلسطین میں ہمیں ریاست بنا کر دو۔ تو اعلان بالفور کے ذریعے سے اسرائیل کا خنجر وہاں گھونپا گیا، اور اس کے پیچھے جو کردار ہے وہ انسان دشمنی کا ہے کہ ایسی کیمیائی گیس اور اس کے کولیسٹر بم بنا کر پھینکے گئے جس سے نسلوں کی نسلیں تباہ و برباد ہوں۔ اور اس سے بڑھ کر جنگ عظیم دوم کے اختتام پر جب کہ جاپان ہتھیار ڈال چکا، تو امریکہ نے دنیا کا سب سے ظالم اور صفاق کام کر کے ایٹم بم گرایا۔ انسانیت کا کوئی لحاظ نہیں ہے۔ جب بھی پہلے کوئی ایجاد ہوتی تھی تو اس ایجاد کے لیے کچھ قوانین اور ضابطے بنائے جاتے تھے کہ ان ضابطوں کے تحت یہ چیز استعمال میں لائی جائے گی۔ تمام قدیم حکومتی نظام سے متعلق کتابوں میں زہر کے استعمال اور اس کے فروخت کے بھی قوانین ہیں، حتیٰ کہ نشہ آور چیزیں، بھنگ وغیرہ، اس کے بیچنے کے بھی قوانین اور ضابطے ہیں کہ جو اطباء ہیں، حکیم ہیں، ڈاکٹر ہے، وہ ایک خاص مقدار میں خرید سکتا ہے، ہر آدمی کو اس کے فروخت کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ لیکن یہاں ماشاءاللہ خاص طور پر زہر بنائے جاتے ہیں، نشے بنائے جاتے ہیں اور نشے پلائے جاتے ہیں قوموں پر، کیمیائی تجربات کے نتیجے میں وائرس بنائے جاتے ہیں اور وہ باقاعدہ انسانیت پر مسلط کیے جاتے ہیں۔ ایٹم بم گرا کر جاپان کی تباہی اور بربادی کی، اور آج تک امریکہ کو توفیق نہیں ہوئی کہ وہ انسانیت سے اس جرم پر معافی مانگے، بلکہ فخر ہے کہ ہم نے، ہاں جی، ایٹم بم گرا کر تجربہ کیا ہے انسانوں پر۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک ساری جنگوں میں دیکھو، ہر جنگ میں نئے ہتھیار کا تجربہ کیا جاتا ہے کہ انسانیت کو کیسے کاٹتی ہے۔ عراق پر ہونے والی بمباری، امریکہ نے کتنے بموں کے تجربات وہاں پر کیے ہیں۔ افغانستان کو تورا بورا بنانے کے لیے جو کارپیٹ بمبنگ کی، اس میں کتنے تجربات انہوں نے کیے ہیں۔ جی، شام کو تباہ کرنے کے لیے، لیبیا کو تباہ کرنے کے لیے، یمن کی اینٹ سے اینٹ بجانے کے لیے، صومالیہ کو اجاڑنے کے لیے، افریقہ کو تباہ کرنے کے لیے، ویٹ نام کی جنگ کے اندر، افغانستان کی اس لڑائی کے اندر، انسانیت دشمن وہ کردار ادا کیا جس کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں۔ انسانیت دشمن زہریلا جانور تو قتل کرنے کے قابل ہو، انسانیت دشمن انسان نما جانور جو ہے، جس کو آپ نے سوشل اینیمل کہا، وہ سوشل کہاں رہا؟ وہ تو پوری سوسائٹی کے لیے عذاب بن گیا۔ وہ انسانیت کے لیے تباہی اور بربادی کا کردار ادا کرتا ہے، تو اس کی اساس پر حکومتیں اور حکومتوں کو تحفظ حاصل۔ جی، دنیا کی پانچ بڑی طاقتیں اپنی جنگ میں انسانیت کی تباہی اور بربادی کے لیے کردار ادا کرتی ہیں۔ ویٹو پاور لینے کا مقصد تو انسانیت کے لیے کوئی انسانی قوانین کی بنیاد پر نظام بنانا تھا، اور اگر اس کا مقصد صرف یہ ہو کہ بڑے بڑے بھینسے لڑیں اور وہ اپنی لڑائی میں انسانیت کے لیے تباہی اور بربادی کا کردار ادا کریں، تو انہیں حکومت کرنے کا کیا حق ہے؟ انبیاء علیہم السلام ہر ایسی ظالم حکومتوں کے خاتمے کے لیے آتے ہیں، قیصر و کسریٰ کے خاتمے کے لیے آتے ہیں۔ حضور نے فرمایا ہلاک قیصر فلا قیصر بعدہ، ہلاک کسریٰ فلا کسریٰ بعدہ،
قیصر کو تباہ کرو، اٹھو، صحابہ سے کہا جاتا ہے اٹھو، حرز المؤمنین علی القتال، مسلمانوں کو اٹھاؤ، ابھارو ان کو اس انسانیت دشمن طاقت اور قوت کے جو سوسائٹی کے لیے کینسر بن چکا ہے۔ ابو جہل، عتبہ شیبہ، قیصر و کسرا، انسان دشمن طاقتیں اور قوتیں۔ نبی کی پوری تعلیم اس کی اساس پر ہے، اور انسان دوست حکومت قائم کرنا صحیح اور مفید کو انسانیت کے لیے لازمی اور ضروری قرار دے کر اس کا سسٹم بنانا، اور جو غلط اور بری چیزیں ہیں ان کا سسٹم ختم کرنا، یہ انبیاء علیہم السلام کی تعلیمات کا بنیادی ہدف ہے۔ آج مذہب کا تعلق صرف اتنا رہ گیا کہ نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، کچھ تسبیحات کر لی، تلاوت کر لی، وظیفہ کر لیا، اور سمجھا کہ ہم نے مذہب کی تعلیم پر عمل کر لیا، اپنے آپ کو مسلمان کہلا لیا۔ مسلمان انسان دوست ہوتا ہے، انسانیت کے لیے اسے پیدا کیا گیا، اور اگر وہ انسانیت کے لیے کردار ادا نہیں کرتا تو وہ مسلمان کیسا ہے؟ مسلمان کی یہ اجتماعی طاقت اصل میں سوسائٹی کے اس ظلم کے نظام کے خاتمے کے لیے ہے جو انسانیت کے لیے مضر چیزیں پھیلانے کے لیے کردار ادا کر رہی ہے۔ اب دنیا کے دو بڑوں کی تجارتی جنگ، اور اس تجارتی جنگ میں دنیا پر وائرس مسلط کرنے کی جنگ بھی شروع کر دی گئی۔ تجربات انسانیت کے فائدے کے لیے نہیں، انسانیت کو نقصان پہنچانے کے لیے۔ 2002 سے جو وائرس کے تجربے ہو رہے تھے، تجربہ ہوتے ہوتے آج یہاں تک پہنچا کہ اس تجربے کی بنیاد پر انسانوں کو نقصان پہنچانے کا وائرس باقاعدہ پھیلا دیا۔ اور یہ تو چونکہ دونوں کی جنگ ہے، چائنا اور امریکہ کی، اس لیے چائنا کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کے لیے کیا ہے، خوب کردار ادا کیا جا رہا ہے۔ لیکن جو بے نامی تجربے افریقہ میں، ایشیا کے غریب ملکوں میں، جو وائرس پھیلا کر، کیمیکل دے کر، دوائیوں کے نام پر انسانوں کے جسموں میں زہر اتار کر جو تجربے کیے گئے، اگر اس کی شفاف تاریخ کا مشاہدہ کریں، اس کا مطالعہ کریں، تو سوائے تباہی بربادی کی اور کچھ نہیں۔ جی، باقاعدہ پانی میں زہر ملا کر علاقوں کے علاقوں پر تجربے کیے جاتے ہیں کہ انسانی جسم پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور ان تجربوں کی بنیاد پر فارماسیوٹیکل کمپنیاں اپنے لیے دوائیاں بناتی ہیں، ویکسین بناتی ہیں، کاروبار کے نئے نئے مواقع اس بنیاد پر تلاشے جاتے ہیں کہ نئے تجربوں سے دنیا بھر کی معیشتوں کا حجم کیسے اپنے کنٹرول میں رکھا جائے، قرضے کیسے مسلط کیے جائیں۔ اگر یہ شفاق اور ظالم طاقتیں، انسان دشمن، وہ ملکوں اور قوموں کو اس لیے تباہ و برباد کریں کہ وہ قرضے لے کر اپنا سٹرکچر نیا بنائیں اور اس قرضے کا سود ہمیں ادا کریں، جنگیں اس لیے مسلط کرتے ہیں، افغانستان کی تباہی ہو، عراق کی تباہی ہو، بغداد کو المیہ بنانا ہو، یا لیبیا کو آج آپس کی جنگ زرگری کا ذریعہ بنا دینا ہو، یا یمن کو تباہ و برباد کرنا ہو، یا کویت اور عراق جنگ ہو، یہ تمام کی تمام کس لیے تھی؟ کہ ان کا جیتا جاگتا ترقی یافتہ معاشرہ تباہ کر کر، ہاں جی، ایک جنگل کا ڈھیر بنا دیا، عمارتیں تباہ کر دیں، انسانیت کو تباہ کر کے غلام بنا کر آدھی قیمت پر ان عراقیوں اور شامیوں سے مزدوری لینے کے لیے یورپ کی طرف ان کا انخلا کیا گیا، اور پھر بھی احسان جتلا رہے ہیں کہ جی ہم نے ان کو اپنے ملک میں آنے دیا، تباہی بھی خود اتارتے ہیں، انسانیت کے لیے تباہی بھی خود اتارتے ہیں اور پھر احسان بھی جتلاتے ہیں۔ پہلے ملکوں اور قوموں کو مقروض بناؤ اور پھر آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو بھیج دو کہ ظالمانہ قرضے لے کر ان قرضوں کی ادائیگی کے لیے، ہاں جی، کردار ادا کرو۔ تو وہ یہ وائرس کیوں نہیں بھیج سکتے؟ ایسے تجربات، اسی کو دجل کہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر زمانے میں یہی دجال اور کذاب آئیں گے جو دجل کے ذریعے سے، بظاہر تحقیق اور ریسرچ کا عنوان ہے اور کام جو ہے وہ انسانیت دشمنی کے لیے کردار ادا کرنا ہے۔ پھر اس جنگ کا ایک اور بھیانک پہلو یہ ہے کہ ہمارا میڈیا بھی اور دنیا بھر کا میڈیا بھی وائرس بھی خود پھیلاتے ہیں۔ چائنا میں جہاں 150-200 آدمی مرے ہیں ایک وائرس سے،
اس کے لیے تو پوری دنیا میں پراپگنڈا ہے کہ جی بس مر گئے گی قوم، کروڑوں تباہ ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. 7,000 مریض ابھی تک دریافت ہوئے ہیں، اور وہ امریکہ جس میں پچھلے چند مہینوں سے ہاں جی جو وائرس جس کے نتیجے میں 8,000 آدمی مر چکے ہیں اور لاکھوں مریض بن چکے ہیں، اس کے بارے میں میڈیا کا منہ بند ہے. اپنا تجربہ اپنے ملک میں کر رہے ہیں، وہ بھی ظلم ہے انسانیت کے خلاف، تو وہ بھی ظلم ہے اگر وہ تجربہ ہے. برڈ فلو کے نام سے کچھ سال پہلے باقاعدہ کام شروع کیا گیا، تو اس کے لیے بھی ملکوں اور قوموں کی معیشت کی کمر توڑنے کے لیے، یرغمال بنانے کے لیے، اپنے قرضوں کو دے کر سود وصول کرنے کے لیے سامراجی حربے اختیار کیے گئے. لیکن یہ آج کا مسلمان کتنا سادہ ہے کہ چند ظاہری عبادات سر انجام دے کر مطمئن ہے کہ مجھے جنت کا ٹکٹ مل جائے گا. نہیں، مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ انسانیت کو ظلم کے اس نظام سے بچائے، اس کے خلاف مزاحمتی شعور پیدا کرے، آزادی اور حریت کا جذبہ رکھے، وہ سمجھے کہ دجل کہاں ہے، شیطان کہاں ہے. عبادات کی کثرت مطلوب نہیں ہے، شیطان کو سمجھنا یہ مطلوب ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد، 1,000 عبادت گزاروں کے مقابلے پر ایک سمجھدار انسان، وہ 1,000 عبادت گاروں سے زیادہ طاقتور، مضبوط اور اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے. وہ زیادہ بھاری ہے کہ اس کو دھوکہ نہ دیا جا سکے، وہ شیطانوں کی شیطنت کو سمجھ سکے، وہ انسان دشمن کردار کا تعین کر سکے. 1,000 بیچارے عبادت گزار، تسمیہ گھمانے والے، نفلیں پڑھنے والے، تلاوتیں کرنے والے ہوں، اور ان کو اصیل مرغ کی طرح دنیا کی عالمی طاقتیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کریں، وہ کیسا مسلمان ہے؟ مسلمان تو وہ ہے جو فقیہ ہو، سمجھدار ہو. اس لیے حضور نے فرمایا، لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، ایک مومن ایک سوراخ سے دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا. اور یہاں ڈسنے کی پوری تاریخ ہے، جنگ عظیم اول سے لے کر اب تک کے 100 سال میں 1,000 بار یہ ڈسا جا چکا ہے مسلمان، اور پھر بھی کیا کہتا ہے؟ جی دنیا کے بڑے اسلامی ملکوں کا نمائندہ حرمین شریفین کا تحفظ کے نام پر، ہاں جی اپنا خادم الحرمین شریفین کا لقب لینے والا، کہتا ہے کہ جی امریکہ نے جو کردار ادا کیا ہے اس سے دنیا میں بڑا ہی امن قائم ہوا ہے. جی یہ کیسی شفاقیت، انسان دشمن لوگ حرمین پر مسلط ہو گئے، مسلمانوں کی مقدس سرزمین پر ایسے لوگوں کے قبضے میں حکومت آ گئی کہ جو دنیا کی عالمی سامراجی طاغوتی قوتوں کے لیے اعلی کاری کا کردار ادا کرتے رہے ہیں پچھلے 100 سال سے. بھیانک تاریخ ہے ان 57 ملکوں کے اسلامی حکمرانوں کی، خوفناک تاریخ. جی کہا جاتا ہے جی وزیر اعظم راز نہیں اگل سکتا، پہلے اس کو قید کر لو، پھر مرضی کے تمام فیصلے مسلط کرواؤ، اور پھر اس کو کہو جی یہ ریاستی راز ہے، سیکرٹ بات ہے، یہ بیان نہیں کی جا سکتی، اور اگر کوئی تھوڑا سا منہ کھولے تو پھانسی چڑھا دو، چاہے وہ رفیق حریری ہو یا پاکستان کا کوئی وزیر اعظم ہو. ذرا سی بات کرے، لیاقت علی خان نے امریکہ سے اختلاف کیا ایران کے سلسلے میں، شاہنشاہ ایران کو آنکھیں دکھائی، انہوں نے کہا چلو بھاگو، باقاعدہ ایران سے افغانستان کابل سے پڈی آ کر بندوں نے مار کر گئے ہیں. آپ کے وزیر اعظم کو سی آئی اے کی پوری دستاویزات چھپ چکی ہیں. ذرا سا بھٹو نے مخالفت کی، اٹھا کر پٹک دیا، جو ہماری بات نہیں مانتا اسے قتل کر دو، راستے سے ہٹا دو. جیسے دنیا میں جاگیردار اور بدماش اپنے علاقے میں کوئی آدمی اس کی بات نہ مانے، ظلم کے خلاف اٹھے، مار دو. یہ جو شفاقیت ہے، شاہ فیصل نے ذرا سی آنکھیں دکھائی، اٹھا کر قتل کروا دیا، چٹھی، تمہیں زندہ رہنے کا حق نہیں ہے. صدام نے ذرا آواز بلند کی، ختم. قذافی 40 سال تک مزاحمت کرتا رہا، بیوقوف مسلمانوں کو پیچھے لگا دیا کہ مار دو اس کو. جمال عبد الناصر کے ساتھ کس کس کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا ان لوگوں. یہ وہ شفاقیت ہے، وہ تاریخ ہے جسے پہچاننا ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے.
جیسے نماز پڑھنا فرض ہے ایسے دین کا عقل و شعور اور فہم و بصیرت حاصل کرنا بھی فریضہ ہے۔ جس کی نماز صحیح ہے اس کا شعور بھی صحیح ہے، اور جس کی نماز صحیح نہیں اس کا شعور بھی صحیح نہیں، اور اگر اس کا شعور غلط ہے، اس کو سمجھ نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ نماز بھی اس نے رسم ادا کی ہے، بس نماز اس کے دل پر نہیں آئی، اللہ کی تجلی اس کے قلب پر اثر انداز نہیں ہوئی، اللہ کی محبت اس کے اندر پیدا نہیں ہوئی۔ جس انسان میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے وہ عقل مندی اور شعور کے ساتھ چیزوں کو پرکھتا ہے، دیکھتا ہے۔ مسلمان بے وقوف نہیں ہوتا، احمق نہیں ہوتا، عقل مند ہوتا ہے۔ عقل مند کا نام مسلمان ہے، آج بے وقوفی کا نام اسلام بنا لیا۔ تو دین کو سمجھنا، دین کے تمام پہلوؤں کو سمجھنا، اپنے دشمن کو سمجھنا اور اس دشمن سے برات کا اعلان کرنا، یہ مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔